अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, हुकूमत की इत्तेहादी जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक बार फिर हुकूमत से नाला नज़र आ रही है और आज शाजिया मरी साहिबा का जो बयान सामने आया है उसमें उन्होंने वाज़े तौर पर यह कहा है कि वफाकी हुकूमत आइन की खुली खिलाफ वर्जी कर रही है और इसी के साथ साथ पीपल्स पार्टी ने यह भी धमकी दी है कि वो इत्तेहाद से अलग भी हो सकते हैं। और शाजिया मरी साहिबा के बयान के मुताबिक कि वफाकी हुकूमत को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हिमायत हासिल है, अगर वो हिमायत ख़त्म की जाए तो वफाकी हुकूमत भी ख़त्म हो जाएगी। दूसरी तरफ अगर हम बात करें हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान जो मुज़ाकराती कमेटियाँ तश्कील दी गई हैं, 2 कमेटियाँ हैं, तो उस हवाले से अगर हम बात करें तो उसमें एक तासुर है कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर कन्फ्यूजन है। बैरिस्टर गौहर साहब ने कुछ दिन पहले एक हमारे इंटरव्यू में ये कहा था जो मुज़ाकरात हैं वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ नहीं बल्कि जो हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी है अब उसी कमेटी के साथ हमारे मुज़ाकरात हो रहे हैं। उन्होंने ये ज़रूर कहा था कि 26 नवंबर से पहले इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ता हुआ था, लेकिन अब वो सिर्फ़ और सिर्फ कमेटी के साथ बात कर रहे हैं। इसी के साथ साथ कल असद कैसर साहब ने यह कहा है कि जो हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी है वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ बात करे और उनको एतमाद में लिया जाए ताकि कल अगर मुआहदा होता है तो उसमें कोई इबहाम ना रहे। अब बैरिस्टर गौहर साहब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस वक्त चेयरमैन हैं, उन्होंने क्या कहा था, हम पहले वो सुनते हैं। कोई फंसे पर्दा मुज़ाकरात नहीं हो रहे, ना हमारे बैकडोर चैनल में कोई राबते हैं। अगर जब पहले एक हुआ जरूर था, 26 नवंबर से पहले हमारा एक अच्छा सा कंटेस्ट एस्टेब्लिश हो गया था, हम बहुत करीब पहुंच गए थे, पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रहे थे। लेकिन जब खान साहब को बेल मिली और उनका रिहाई होनी चाहिए थी, फिर ऑल ऑफ अ सडन एक केस में ओवरनाइट उसको अरेस्ट करना, इसने भी एक रोल प्ले कर दिया था। यही कमेटी है हमारी जो बात कर रही है, पॉलिटिकल कंटेक्ट है, पॉलिटिकल मसाइल है, लेट्स ट्राई के कोई सोल्यूशन आ। जी नाज़रीन, गौहर साहब की गुफ्तगू आपने सुनी कि यही कमेटी है जिसके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बात करेगी, लेकिन असद कैसर साहब का जो मौक़िफ़ है वो इस मौक़िफ़ से हट कर है। उन्होंने क्या कहा था वो सुनते हैं। फाइनल डिसीजन इमरान खान का होगा और तभी कामयाब होगा। अगर वो एक भी स्टेटमेंट है इमरान खान के, यार मेरे इस मुज़ाकरात से कोई ताल्लुक नहीं है या ये बात है, तो उसकी क्या हैसियत रहेगी? कमेटी तो तब है जब इमरान खान की सपोर्ट हो उसकी। इसमें जो मेन स्टेक होल्डर्स है, जो हुकूमती कमेटी है, हम उसको टाइम दे रहे हैं कि वो स्टेक होल्डर्स है उसके साथ बात करे, उनको इत्मीनान में दे, ताकि जो भी एग्रीमेंट हो उस एग्रीमेंट में कोई इबहाम न हो। फैसला करने वाले कौन है वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है। इनको लाने वाले जो है ना वही फैसला साहब, ये इनका काम है कि उनके साथ कैसे टेकअप करते हैं। जी नाज़रीन, असद कैसर साहब की गुफ्तगू भी आपने सुनी। अब इन बयानात के बाद ये एक तासुर है कि शायद पार्टी जो है उसका मौक़िफ़ जो अगर हम बात करें तो वो शायद वाज़ेह नहीं है। लतीफ़ खोसा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे। बहुत शुक्रिया सरदार लतीफ़ खोसा साहब। सर, ये जो एक कन्फ्यूजन की बात हो रही है, गौहर साहब का एक बयान है, असद कैसर साहब का दूसरा बयान है, ये कन्फ्यूजन क्यों है? क्योंकि पहले तो एक वाज़ेह मौक़िफ़ था कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात होंगे, PTI माजी में ये कहती रही है, लेकिन अब कहा गया था कि सियासी जो कमेटियां हैं उन्हीं के साथ ही गुफ्तगू होगी। ये बयान जो है या मौक़िफ़ में तब्दीली आपकी नज़र में क्यों आई है? देखें गुरमानी साहब, ऐसा कोई तजाद नहीं है। अगर आप देखें तो हमारा आज भी मौक़िफ़ वही है कि 17 सीटें जीतने वाला 8 फरवरी 2024 को उसको वज़ीर आज़म बना दिया गया है और 180 सीटें जीतने वाला वो पाबा सलासल है, वो अडयाला जेल में है। तो हमारा तो मैंडेट पर डाका मारा गया, इसमें हमारा कोई इबहाम नहीं है, ना कोई दूसरी राय है। इसीलिए हम कहते थे भाई, जो असल में जो हाइब्रिड डेमोक्रेसी है या जो स्ट्रिंग पुलर्स है या जो असल ताकत का मंबा है उनसे बात करना चाहिए। ये तो खुद बेनिफिशरीज हैं, इनके अख्तियार में कुछ है भी कि नहीं है। हमने ये किया, हम 26 नवंबर तक गए और आपने देखा कि फिस्तायत की इंतहा हुई। 2024 का साल जो है वो पाकिस्तान की तारीख का स्याह तरीन साल था। बदतरीन जो है हमारे जमहूरियत पर डाका मारा गया, हमारे आइन पर जो है मुनहदम किया गया, हमारी अदलिया पर जो है कंट्रोल किया गया। 26वीं तरमीम बेहयाई और डिठाई से की गई। हमारे चादर और चार दीवारी को पामाल किया गया। हमारे पार्लियामेंटेरियंस, MNAs और सेनेटर्स को अगवा करके और उनकी बेहुरमतियाँ की गई और पता नहीं क्या क्या कुछ किया गया। लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान चूँकि समझते हैं कि पाकिस्तान जब तक सियासी इस्तेहकाम ना हो, पाकिस्तान में मुआशी इस्तेहकाम आ नहीं सकता है और पाकिस्तान नफरतों का मुताहम्मिल तो आप समझते हैं कि मुज़ाकरात इस्टेब्लिशमेंट के साथ ही होने चाहिए?
نہیں دیکھیں وہ تھا. اگر آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ حکومت جو ہمارے ساتھ کر رہی ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے بغیر کر رہی ہے؟ ارے بابا یہ تو سانس نہیں لے سکتے اس کی مرضی کے بغیر. نہ تو ان کا وزیر خزانہ ان کا اپنا ہے، نہ وزیر داخلہ ان کا اپنا ہے. جو اصل حکومت چلا رہے ہیں وہ تو وہی ہے. اور چلے اگر آپ چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں، تو چلیں اس طریقے سے ایک فیکٹ ہی صحیح کہ لیکن ہم جینوئنلی یہ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی بھی اس کے اندر جو ہے مرضی شامل حال ہے. اور یہ جب جو بھی پارلیز ہمارے ساتھ ہو رہے ہیں یہ ان کی مرضی سے ہو رہے ہیں. اور جس طرح ہم کہتے ہیں کہ دیکھیں اس طرح سے ہمیں الزام دیتے ہیں کہ جی 12 دن آپ نے ضائع کر دی. او بھائی ہمیں عمران خان صاحب کے ساتھ جب تک آپ ملنے کی سہولت جو ہے میسر نہیں کرتے، ظاہر ہے ہم آپ کی بات سن سکتے ہیں، اپنی بات کر سکتے ہیں جو عمران خان صاحب کی ہدایات پر ہی ہوں گی. اور پھر اس کے بعد ہم نے جا کے واپس رپورٹ بیک کرنا ہے، پھر ان کی ہدایات ہونی ہے. ایک ایک چیز پر آپ کو پتہ ہی ہے کہ نادر کے خان کے کس طریقے سے جو ہے پارلیز ہوا کرتے ہیں. ڈپلومیسی کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے. آپ ایک ایک چیز کے جو ہے زبر زیر کی میخیں جو ہے نکالتے ہو اور اس پر آپ کو نہیں. لیکن پھر کھوسا صاحب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو مذاکراتی کمیٹی حکومت نے تشکیل دی ہے یہ صرف سہولت کاری کا کردار ادا کرے گی، اصل ایشوز اور جو مطالبات ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ ہی حل کرے گی؟ دیکھیں وہ تو بار بار خود نہیں کہہ رہے. وہ کہتے ہیں ہم کیا نواز شریف خان صاحب کے بغیر کر سکتے ہیں یا ہم اپنے قائدین کے بغیر کر سکتے ہیں. وہ تو خود کہتے ہیں کہ بھئی ہم بھی جو باتیں کر رہے ہیں یہ ہم نے اپنی قیادت کے سامنے رکھنی ہے. وہ قیادت میں وہ شامل ہیں وہ، بلکہ وہ زیادہ میجر رول. دیکھیں اب ہمارا کیا نمبر ایک، کیا یہ چھوڑ سکتے ہیں عمران خان صاحب کو یا دیگر اسیران جمہوریت کو یا جو ہمارے بیچارے مقید ہیں ان لوگوں کو؟ میں تو لکھ کے درخواست دی تھی کہ یہ اڈیالہ جیل جو ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کے قبضے میں ہے، اور یہ عدالت جو ہے عدالت کو ہی لکھ کر دی تھی کہ عدالت بھی یہ اٹ از کنٹرولڈ، اٹ از بینگ ریگولیٹڈ اینڈ کنٹرولڈ. اور میں نے کہا تھا کہ آئین کے مطابق جو ہے اس کو مخلصی دی جائے اور اس پر جو ہے سویلین سپرمیسی کو جو ہے مسلم کیا جائے اور باور کروایا جائے. وہ درخواست کا کیا بنا مجھے نہیں پتا، لیکن ہم نے یہ درخواست دی تھی. تو اگر ایسی یعنی ہائیبریڈ قسم کی ڈیموکریسی ہو یا ریموٹ کنٹرول ڈیموکریسی ہو تو پھر ظاہر ہے کہ جو مقتدر قوتیں ہیں انہی سے یہ پوچھ کے ہی کریں گے نا جو بھی کریں گے. تو اس میں اگر وہ لیتے ہیں نواز شریف کا اور شہباز شریف کا نام لیتے ہیں جو دونوں الیکشن ہارے ہوئے ہیں اور فارم 47 کی خود پیداوار ہے، نہیں تو ان کی کیا حیثیت ہوگی؟ لیکن چلیں کھوسا صاحب آپ کی بات مان لیتے ہیں کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے ہو رہا ہے، تو اسٹیبلشمنٹ بھی تو آپ سے نالاں تھی نا، ناراض تھی، وہ آپ سے بات نہیں کرنا چاہ رہی تھی. پھر آپ کے نزدیک ایسا کیا ہوا کہ اسٹیبلشمنٹ اب بات کرنے کے لیے رضامند ہو گئی ہے، کمیٹی بن گئی ہے اور انہی کی مرضی سے بنی ہے؟ دیکھیں اگر وہ چاہتے تھے کہ انہوں نے اپنا غصہ اتار لیا نا، انہوں نے 105 لوگوں کو سزائیں کر دی نا، دنیا نے اس کو جو کچھ یلغار ماری ہے، جو ساری دنیا اس کو مذمت کر رہی ہے کہ یہ عدالتیں ملٹری کورٹس آر ناٹ کورٹس ود ان دی کنٹمپلیشن آف لا، یہ بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے، یہ انسانی حقوق کی پامالی ہے، ہیومن رائٹس وائلیشن ہے وغیرہ وغیرہ. اور یہ نہ صرف یعنی یونائٹڈ نیشنز نے کنڈیم کیا ہے، امریکہ نے کنڈیم کیا ہے، یورپین پارلیمنٹ نے کنڈیم کیا ہے، برطانیہ نے کنڈیم کیا ہے، یہ سارا، مگر انہوں نے کر لی ہے، سزائیں کر دی ہیں. اب باقی کیا رہ گیا ہے؟ چلیں آپ کو تھا 9 مئی سے ہمارا تو یہ اب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کھوسا صاحب، ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو حکومتی مذاکراتی کمیٹی ہے اس کے پاس اصل میں کوئی اختیار نہیں ہے. جی آپ یہ کہیں یا نہ کہیں، لیکن میں تو توقع کرتا ہوں، میں کبھی ایسی مایوسی کی بات نہیں کروں گا، نہ میں چاہوں گا کہ کوئی مجھے کوٹ کر کے یہ کہے کہ یہ بیکار باتیں ہو رہی ہیں. میں سمجھتا ہوں سبھی کو احساس ہو چکا ہے. کیونکہ میں آپ کو گرمانی صاحب بتاؤں کہ جب یہ 22 نومبر کو جب ہم اڈیالہ جیل میں ہمارے ملنے کے لیے گئے ہم 5 لوگ، تو اس وقت ہمیں یہی باور کروایا گیا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ نے کہا ہے کہ ٹھیک ہے جی ہم بھی تھک گئے ہیں اور ہم چاہتے ہیں اس کا حل ہو اور ہم عمران خان کو 20 دنوں کے اندر مخلصی مل جائے گی اور باقی چیزیں جو ہیں ٹیبل پر بیٹھ کر ان کو تعین کیا جائے گا، طے کیا جائے گا، ان کا وہ حل نکالا جائے گا. تو ہم ملنے کے لیے گئے،
1 بجے کا ٹائم تھا 22 کو وہ، لیکن 11 بجے جب پیشی ہوئی تو عمران خان صاحب نے اس پیشی پر جو ہے کچھ سخت باتیں کر دی، اور ہمیں 3 گھنٹے جو ہے باہر انتظار کے بعد ہمیں کہا گیا کہ جی اب آپ کا ملنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اور پھر ہم پشاور گئے تو پشاور میں وہاں جو باتیں ہوئی وہ یہ ہوا یہی، اور وہاں سے پھر ایک جیٹ کا جو ہے ارینجمنٹ کیا گیا، اور جیٹ پر جو ہے بیرسٹر سیف کو ہم نے بھیجا، اور بیرسٹر سیف جب یہاں آئے تو انہوں نے کہا میں اکیلا نہیں جاؤں گا، بیرسٹر گور بھی ساتھ گئے، اور علی محمد پہنچ نہ سکے۔ 8 بجے صبح جو ہے وہ جیل کو کھلوایا گیا اور 2 گھنٹے ملاقات ہوئی۔ تو عمران خان صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے معاملات کو بالکل آگے چلانا چاہتے ہیں ہم، لیکن یہ ہے کہ 20 دنوں کی بجائے مجھے رہائی پہلے دی جائے، اور وہ چاہتے تھے کہ خود ہی 24 تاریخ کو کنٹینر پر جا کر وہ ڈی چوک میں وہ اپنے کارکنوں سے اور پاکستان کی عوام سے خطاب کر کے یوم تشکر کا بھی جو ہے وہ شائبہ دیں، اور کہیں کہ باقی معاملات بھی عوام کی خواہشات اور امنگوں کے مطابق جو ترجمانی کے عمران خان کبھی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ انہوں نے کہا کہ میں اس کے مطابق عمل کریں گے۔ اس بات میں کس حد تک صداقت ہے کہ حکومت یہ بھی یقین دہانی مانگ رہی ہے کہ اگر خان صاحب باہر آئیں گے تو وہ اس سسٹم کو چیلنج نہیں کریں گے، اس حکومت کو مدت پوری کرنے دیں گے؟ کیا کوئی ایسی بھی شرائط حکومت کی طرف سے رکھی گئی ہیں واقعی؟ دیکھیں یہ ابھی تو ہم نے اپنا، انہوں نے کہا ہے کہ آپ اپنے تحریری مطالبات دیں، اور ہم نے دینے تھے 2 تاریخ کو، لیکن چونکہ ہمیں رسائی نہ دلائی گئی عمران خان صاحب کے ساتھ کمیٹی کو، تو ظاہر ہے کہ کیسے ہم تحریری دیتے۔ سو اسی لیے اب جو ہے 2 چیزیں تو بڑی واضح ہیں، زبانی کلامی باتیں ہوئی ہیں، میں اس میں بالکل تفصیل میں نہیں جاؤں گا، نہ ہی کسی کو جانا چاہیے، کیونکہ اس کو بہت زیادہ جو ہے سینسٹیوٹی کی وجہ سے، چونکہ ساری قوم اور ہم سارے چاہتے ہیں کہ اس کا حل نکلنا چاہیے، اس کو سٹیل میٹ میں نہیں ہونا چاہیے، پاکستان کی عوام کو اذیت اور کرب سے نکالنا لازم ہے ہر ایک پر۔ 2025 جو ہے یہ سال، یہ خوشخبری کا سال آنا چاہیے، عمران خان کو مخلصی ہونی چاہیے، سیاسی قیدیوں کو باہر آنا چاہیے، پاکستان کو چلنا چاہیے۔ خدا را پاکستان نہیں چل رہا ہے اس وقت، پاکستان میں برین ڈرین ہو رہی ہے، کیپٹل آؤٹ فلو ہو گیا ہے۔ آپ ذرا دیکھیں یہ فگریٹو جگلری سے اکنامک، یہ جو کہتے ہیں جی کہ یہ میکرو اکنامک سٹیبلٹی ہے، وہ بھاڑ میں جائے۔ میکرو اکنامک سٹیبلٹی لوگوں کو کھانے کے لیے میسر نہیں ہے، لوگ جو ہے پیٹرول کے بجلی کے بل نہیں دے سک رہے ہیں، لوگوں کے لیے پیٹرول کو جو ہے ناپید کر دیا گیا ہے، لوگ گاڑیاں چھوڑ کر موٹر سائیکلوں پہ آ گئے ہیں، لوگ اپنا پبلک سکول سے بچوں کو نکال کے اپنا جو ہے پرائیویٹ سکولوں سے نکال۔ یہ جو پاکستان تحریک انصاف کے 2 مطالبات ہیں، آپ کی نظر میں یہی 2 مطالبات ہوں گے، یا خان صاحب کے ساتھ جب آپ کی ملاقات ہوتی ہے تو ان مطالبات میں کوئی ایڈیشن بھی ہو سکتا ہے، کچھ اضافہ بھی ہو سکتا ہے؟ نہیں، مطالبات تو ہمارے بنیادی، آپ کو پتہ ہی ہے کہ مینڈیٹ کے ڈاکہ ہے۔ دیکھیں یہ جو 26ویں ترمیم کا رول بیک ہے، لیکن کھوسا صاحب معذرت آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، معذرت کھوسا صاحب، لیکن آپ مینڈیٹ کی بات تو نہیں کر رہے نا، اب تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کو رہا کیا جائے اور جوڈیشل کمیشن قائم کیا جائے۔ نہیں، ارے بابا وہ بھی ساری چیزیں آئیں گی، وہ چاہے جوڈیشل کمیشن بنے یا الیکشن ٹرائیبونلز میں جو کیسز ہیں ان کی جلدی سماعت کی جائے، وہ بھی سارا کچھ بیچ میں آئے گا۔ لیکن ہم یہ بنیادی ابتدائی طور پر یہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے اسیران عمران خان اپنے حد تک کبھی نہیں کہتا کہ مجھے چھوڑا جائے، یہ ہم کہتے ہیں، اس لیے کہ عمران کے کیسز 100,000% بوگس ہیں، تو ہم کہتے ہیں۔ لیکن اسیران میں عمران خان بھی آتے ہیں، اسیران جمہوریت کو جو ہے چھوڑا جائے، اور جوڈیشل کمیشن یا جو ہے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنایا جائے، جو 9 مئی اور 26 نومبر کے واقعات اور سانحات اور جو میسیکر ہوا 26 نومبر کا، ان کا احاطہ کر کے وہ قوم کے سامنے حقائق لائے جائیں۔ چونکہ ہماری نظر میں یہ دونوں آرکیسٹرڈ اس قسم کے ہیں کہ ایک پارٹی کو ختم کر کے ایک کو مائنس کرنا مقصود تھا، تو یہ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی، یہ قوم کے سامنے آئے، میجر ایشوز ہیں، باقی چیزیں ہم جو ہے وہ بھی اپنا جو ہے اس پر رکھیں گے، اور وہ ان کا حل جو ہے گریجولی کس انداز سے دیکھیں۔ تو یہ جو اگر آپ کے 2 مطالبات مان لیے جاتے ہیں، کل اگر کوئی ڈیولپمنٹ ہوتی بھی ہے، خان صاحب باہر آ جاتے ہیں، تو آپ اس سسٹم کو چیلنج ضرور کریں گے؟ خان صاحب اس سسٹم کو چیلنج کریں گے؟ نہیں، وہ تو دیکھیں آلریڈی ہوا ہے۔ کیا ہم عوام کے بنیادی حقوق پر کمپرومائز کر سکتے ہیں؟
کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں وہ اپیل لگی ہوئی ہے جی ملٹری کورٹس جو ہے وہ ٹرائل نہیں کر سکتی ہے سویلینز کا؟ کیا ہمیں اختیار بنتا ہے کہ ہم اس کو وڈرا کر لیں جب 5 سپریم کورٹ کے ججوں نے فیصلہ دے چکے ہیں کہ نہیں ہو سکتا سویلینز کا ٹرائل ملٹری کورٹس میں؟ وہ اپیل ہے، اپیل فیصلہ کرے گی، عدالت جو فیصلہ کرے گی، ظاہر ہے وہ کسی کو پسند آئے کسی کو نہ آئے، وہ تو آئین کے مطابق وہ اس پر عملداری لازم ہوگی۔ اور اسی طرح 26ویں ترمیم کا جو ہم رول بیک کہتے ہیں اس کا بھی تو طریقہ آئے گا نا، کسی طریقے سے ہی اس کو آپ واپس لے سکتے ہیں۔ ہاں تو کھوسا صاحب، اب اسد کیسر صاحب کی گفتگو آپ نے بھی یقیناً سنی ہوگی، تو اب وہ جو تجویز دے رہے ہیں کہ جو اصل سٹیک ہولڈرز ہیں، اصل جو فیصلہ ساز ہیں، ان کو اعتماد میں لیں، آپ کا بھی یہی موقف ہے کہ ان کو اعتماد میں لیا جائے، یا جو راجہ پرویز اشرف صاحب کا موقف ہے کہ ضرورت پڑنے پر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات ہو سکتی ہے؟ تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کمیٹی ان سے بات کرے یا اس کمیٹی میں آپ ان کا نمائندہ چاہتے ہیں؟ ارے بھائی وہ ان کا کام ہے، یہ جو ہمارے ساتھ پارلیز کر رہے ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ ہی کے بنہاف پر کر رہے ہیں۔ بھائی گرمانی صاحب کیوں نہیں سمجھنے پہ؟ ان کے بغیر سانس بھی لے سکتے ہیں یار، ایک دن وہ ان سے ہاتھ اٹھا لیں، یہ ایک دن حکومت میں نہیں رہ سکتے۔ آپ کو بھی پتہ ہے، ساری دنیا جانتی ہے، یہ ہائیبرڈ ڈیموکریسی اور ریموٹ کنٹرول ڈیموکریسی اسی طرح ہوتی ہیں۔ یہ آپ نے اسد کیسر صاحب کی جو بات سنوائی ہے یہ عمران خان کی بات نہیں ہے، اور دوسری بات یہ جس تناظر میں آپ نے سوال کیا ہے اس تناظر میں انہوں نے جواب دیا ہے، جیسے میں کہہ رہا ہوں کہ جی ان کو تو کوئی اختیار نہیں ہے، اختیار ان کو ہے، لیکن پھر بھی میں کہہ رہا ہوں کہ جی یہ بغیر ان کے بات نہیں کر رہے، یہ ان کی آشیرواد کے ساتھ ہی انہی کی ساتھ مشاورت کے ساتھ کر رہے ہیں، اور جو بھی یہ فیصلے کریں گے ان کی مرضی کے ساتھ کریں گے، سو وہ تو شامل ہیں۔ اب اگر ہمارے سامنے آئے یا ان کے تھرو کر رہے ہیں ہمیں اس سے فرق نہیں پڑتا ہے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ اس تو کھوسا صاحب اب کل جو ایک تاثر تھا کہ خان صاحب کے حوالے سے جو فیصلہ آئے گا، اب اس کی ایک نئی تاریخ کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ شاید نئی کوئی تاریخ دی جائے گی، یہ جو فیصلوں میں ایک تاخیر ہو رہی ہے یا یہ جو معاملات ہیں یہ ان مذاکرات کا نتیجہ ہے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں کچھ اور معاملات ہیں؟ نادر خان یار تو اتنے بولے تو تم نہیں ہو، اب مجھے بتاؤ کہ پہلے تو ایسا ہوا تھا کہ 8 فروری سے ایک ہفتہ پہلے ٹھا کر کے 3 کیسز میں سزا کرائی تھی، اور سارے قواعد کو، ضوابط کو، سارے اپنا پرنسپلز آف جسٹس کو وہ عبور کرتے ہوئے، وہ رد کرتے ہوئے کیے تھے، نہ صفائی کا موقع دیا تھا، نہ ملزم کا بیان ہوا تھا، نہ بحث سنی تھی، اور 3 کیسز میں ٹھا کر کے سزائیں دی تھی، اور یہ تاثر عوام کو دینے کی کوشش کی تھی کہ اے لو جی قصہ مک گیا، مطلب یہ تو ختم ہے اس کا تو چیپٹر۔ تو اب یہ مذاکرات کا نتیجہ ہے کہ تاخیر ہو رہی ہے؟ نہیں، اس کیس میں ہے ہی کچھ نہیں یار، نادر خان سن لے، یہ 190 ملین پاؤنڈ میں 190 کا پیٹتے ہیں، روتے ہیں، چلاتے ہیں یہ بار بار، وہ 190 ملین پاؤنڈ ملک ریاض کا پیسہ تھا بھائی۔ حسن نواز نے ادھر ون ہائیڈ پارک، حسن نواز جو محترم نواز شریف صاحب کے فرزند ارجمند ہیں، انہوں نے ون ہائیڈ پارک 50 ارب روپے میں بیچی ملک ریاض کو۔ وہ سسپیشس ٹرانزیکشن کو تصور کرتے ہوئے نیشنل کرائم ایجنسی جو برطانیہ کی ہے، انہوں نے انویسٹیگیشن انکوائری شروع کر دی، اور اس کو جو ہے ویسٹ منسٹر کورٹ سے آرڈر لے کر فریز کر دیا۔ وہ انویسٹیگیشن میں یہ آیا کہ 190 ملین پاؤنڈ وہ ٹوٹل ہو کر کے جی ملک ریاض کے بیٹے، داماد اور اس کی بیٹی کے نام پر بینکوں میں یہ موجود ہے، ون ہائیڈ پارک والے پیسے ملا کر۔ تو انہوں نے جو ہے وہاں اس نے ثابت کیا ملک ریاض نے کہ بھائی یہ میرا اپنا پیسہ ہے، میں بزنس کرتا ہوں اور میرا ریئل اسٹیٹ کا بزنس ہے، ساری دنیا جانتی ہے، میں نے اگر خریدا ہے بیچا ہے کوئی جرم نہیں ہے، تو اس کا معاہدہ ہوتا ہے اور عدالت بھیجتی ہے وہ رقم، ایک دھیلا اس میں سے نہیں نکلا ہوا۔ اور اسی طرح سہاوے میں جو زمین ہے وہ آج بھی جو ہے ٹرسٹ کے نام ہے، اس میں سے بھی کچھ پیسہ، ایک دھیلا نہیں آیا۔ یہ شواہد میں نے پیش کیے ہیں ہائی کورٹ اسلام آباد میں، سو اس میں کیس میں ہے کچھ نہیں۔ وہ بری اس لیے نہیں کرنا چاہتے کہ پارلے ذرا چلیں آگے ہو جائیں تھوڑا، تو پریشر تھوڑا رہ جائے گا ہمارے اوپر، یا ان جو بھی ہے۔ چلیں سردار لطیف کھوسا صاحب، سر بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا۔ سردار لطیف کھوسا صاحب کی گفتگو آپ نے سنی، ہم یہاں پر ایک شارٹ بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد جو حکومتی مذاکراتی کمیٹی کے ترجمان ہیں سینیٹر عرفان صدیقی صاحب، وہ ہمیں جوائن کریں گے۔
प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद नाज़रीन। बैरिस्टर गौहर, असद कैसर साहब और अब लतीफ़ खोसा साहब का जो मौक़िफ़ है ख़ासतौर पर मुज़ाकराती कमेटी के हवाले से या फिर इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से, हम उसी पर बात करेंगे। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के तर्जमान सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया इरफान सिद्दीकी साहब। सर, असद कैसर साहब का बयान यकीनन आपकी नज़र से गुजरा होगा। अब PTI ने यह मुतालबा रखा है कि जो मुज़ाकरात हैं उनमें इस्टेब्लिशमेंट को भी एतमाद में लिया जाए। आप इस मुतालबे को समझते हैं कि इस पर अमल दरामद हो सकता है, या आपको ताज्जुब है कि PTI ने ये मुज़ाकरात में तो ऐसा कोई मुतालबा नहीं रखा था? जी गुरमानी साहब, इस हद तक तो ताज्जुब जरूर है कि हमारी दो बड़ी मैराथन सेशंस हो चुके हैं। 23 दिसंबर को भी और 2 जनवरी को भी खासे तवील इजलास हुए, बड़ी बातें हुई, लेकिन ये बात किसी एक मेंबर ने भी नहीं कही जी कि आप जो स्टेक होल्डर्स हैं या फैसला साज हैं या जो असल ताकत है उसको भी ऑन बोर्ड लें, या उसका इंदिया क्या है, या क्या आपको उसकी आशीर्वाद हासिल है या नहीं है। ये मामला सिरे से मौजूद बहस ही नहीं था, न किसी ने इसकी तरफ तवज्जो दिलाई। पहली बात तो ये है। दूसरी बात यह है कि जब एक अपोजिशन की कमेटी है या PTI की कमेटी है, तो PTI को खुद मालूम होना चाहिए कि किनसे उसका राब्ता होना चाहिए, कहाँ से उसकी सोर्स ऑफ इंस्पायरेशन क्या है, या किसका फैसला उसके लिए आम है, किस किस को उसे एतमाद में लेना है। हमें भी ये मालूम होना चाहिए। हुकूमत ने कमेटी बनाई है, हुकूमत जानती है कि किस किस से उसका राब्ता होना चाहिए या किस किस की मदद हासिल होनी चाहिए। ये दूसरी बात है। तीसरी बात ये है कि जो ये प्रोसेस शुरू हुआ है इसकी तो मुसल्लह अफवाज की जो ISPR के सरबराह हैं उन्होंने भी तायद की है, और उन्होंने कहा जी कि ये खुश आइंद है कि सियासी जमातें आपस में मिल बैठ के फैसला कर रही हैं। ये सारी बातें मेरा ख्याल है सामने आ चुकी हैं। उसके बाद ये कहना जी कि हम किसी से जाके बात करें या उसको ऑन बोर्ड लें या इनको यकीन दहानी कराएं, ऐसे ना करें, इसलिए कि ये हमसे बात कर रहे हैं। सही। और स्पीकर के थ्रू कर रहे हैं। ये जिनसे बात करना चाहते थे उन्होंने बात नहीं की इनसे, वो दरवाजा बंद हो गया ना। बिल्कुल। इरफान सिद्दीकी साहब, सर ये एक चीज बताइएगा कि चलिए वो मुतालबा तो कर रहे हैं, अब उनके 2 मुतालबात इनिशियली तो आपके सामने हैं, रिटन में उन्होंने आगे चल के देने हैं। इन 2 मुतालबात को सामने रखते हुए आप समझते हैं कि इस कमेटी को वाकई जो असल फैसला साज हैं उनको एतमाद में लेने की ज़रूरत है, या आप समझते हैं कि नहीं यही कमेटी फैसला कर सकती है, कोई ज़रूरत नहीं है? नहीं, ये देखें ना, ये हमारा दर्द सर है ना जी कि हमें किस किस की तायद और हिमायत चाहिए। हमें मालूम है कि जब एक कमिटमेंट हम करेंगे, जब किसी मुआहदे पे हम पहुंचेंगे, जब अपनी लीडरशिप को साथ लेंगे, तो फिर हम ये नहीं कर सकते हैं कि कल कला हमें कहा जाए जी कि मुज़ाकराती टीम ने एक फैसला कर लिया या अंडरस्टैंडिंग कर ली या मुआहदा कर लिया, यकीन दहानी कर ली और फिर हम मुकर गए। ये तोहमत हम अपने साथ नहीं लेना चाहते। सो हमें मालूम होना चाहिए कि हमारी हुदूद क्या है, हमने किस किस की तायद हमें चाहिए, किस किस की हिमायत हमें चाहिए। ये हमारा दर्द सर है ना, हम पे छोड़ दे। इसी तरह उन्होंने कह दिया जी कि हम खान साहब के बगैर कुछ नहीं कर सकते, हम सहूलतकार हैं सिर्फ, यार आप तक आ रहे हैं तो ठीक है, हमें बात समझ आ गई है कि वो कौन सा सरचश्मा है जहां से उन्होंने फैसला लेना है। ठीक है, हमें भी पता है कि हमने कहां से अपनी तायद लेनी है ताकि हम मौसर फैसला कर सकें। आखिरी मुख्तसर सा सवाल इरफान सिद्दीकी साहब के, अब आपसे पहले खोसा साहब से गुफ्तगू हो रही थी और उनका ये मौक़िफ़ था कि ये कमेटी बनी ही इस्टेब्लिशमेंट की मर्जी से, उनकी मर्जी के बगैर नहीं बन सकती थी। आप सर कमेटी के तर्जमान भी हैं, आप समझते हैं कि कोई अमल दखल इस्टेब्लिशमेंट का है? और दूसरा, आप समझते हैं कि ये जो मुतालबात आए हैं इस पर जो असद कैसर साहब का बयान है, इनको ऑन करते हैं या आप इनको रिजेक्ट करते हैं बयानात को? देखिए, मुझे कुछ इल्म नहीं है कि ये कमेटी जो है इसको किसी की आशीर्वाद हासिल है या नहीं है। मुझे या मेरी कमेटी को इससे कोई गरज नहीं है। इसमें पीपल्स पार्टी है, इसमें MQM है, इसमें BAP है, इसमें दूसरी जमातें हैं। हम अपने अपने तौर पे खुलूस से दिल के साथ अपना काम कर रहे हैं और हम हुकूमती कमेटी हैं जिसे वजीर आजम ने नामजद किया है। नंबर 1 बात यहाँ पे खत्म हो जाती है। दूसरी बात जो आप पूछ रहे हैं, मुझे यकीनन उस पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं, खास तौर पे जो उन्होंने ये बात कही है कि जी हमारी जो गुफ्तगू हुई या मुतालबात हुए वो मिनट हो चुके हैं और उन्हें ही हमारी एक रिटन स्टेटमेंट समझना चाहिए। ऐसे नहीं होगा, इस तरह बात चलेगी नहीं।
وہ جو 2 اعلامیوں کے اندر واضح کمٹمنٹ کر چکے ہیں کہ جی ہم اپنے تحریری مطالبات لے کے آئیں گے، اور وہ ویسے بھی بڑے ضروری ہیں. صحیح. لیکن آپ تحریری مطالبات ہوتے تو ہمیں پتہ چلتا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں، کسی اور کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں. آج انہوں نے پہلے وہ خان صاحب سے بات کرتے تھے ملاقات کی، آج انہوں نے دائرہ پھیلا دیا ہے کہ جی دوسرے سیاسی قیدیوں سے بھی ہمیں ملاقات کا موقع دیا جائے. تو یہ باتیں پھیلتی چلی جائیں گی، کہیں رکیں گی نہیں جب تک وہ تحریری معاہدہ آتا نہیں ہے. لہٰذا میں بالکل ان کے اس بات سے بھی اتفاق نہیں کرتا کہ ہم جو کچھ کہہ دیا گیا ہے اس کو ریٹن سمجھ لیں. وہ اگر نہیں دے سکتے تو تیسری میٹنگ میں آ کے بتا دیں جی ہمارے پاس کی بات نہیں ہے، ہم تحریر نہیں دیں گے. چلیں ٹھیک ہے. عرفان صدیقی صاحب سر بہت شکریہ سر، آپ نے وقت نکالا، بہت شکریہ. ناظرین، ترجمان حکومتی مذاکراتی کمیٹی سینیٹر عرفان صدیقی صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. ہم یہاں پر ایک شارٹ بریک لیں گے اور بریک کے بعد مسلم لیگ نون کے رہنما رانا احسان افضل اور پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما قادر مندوکھیل صاحب ہمیں جوائن کریں گے. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. ناظرین، سردار لطیف کھوسہ صاحب اور جو حکومتی مذاکراتی کمیٹی کے ترجمان ہیں سینیٹر عرفان صدیقی صاحب، ان کی گفتگو آپ نے سنی. اب جو پاکستان پیپلز پارٹی کے تحفظات ہیں وفاقی حکومت کے حوالے سے، جو آج ایک اہم بیان بھی شازیہ مری صاحبہ کا آیا ہے، اس پر ہم گفتگو کریں گے. قادر مندوکھیل صاحب اور رانا احسان افضل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. قادر مندوکھیل صاحب سر آپ سے شروع کریں گے. ہم نے دیکھا کہ پہلے بھی آپ کے تحفظات تھے، مختلف جو فیصلے تھے ان کے حوالے سے آج بھی شازیہ مری صاحبہ کا ایک اہم بیان آیا ہے. یہ تحفظات آپ کی نظر میں کتنے سنجیدہ ہیں؟ یہ دور ابھی تک آپ کی نظر میں کیوں نہیں ہو سکے؟ بہت شکریہ. ہماری نظر میں تو سنجیدہ ہے، غالباً مسلم لیگ نون سنجیدہ نہیں لے رہے ہیں. اور آپ دیکھ رہے ہیں، اگر پنجاب حکومت سے میں شروع کروں، جو ہمارے ایم پی ایم این اے کے حلقوں میں جو مخالف ہو، یعنی پیپلز پارٹی اگینسٹ جو افسران لگائے گئے، پھر اس کے بعد اگر دریائے سندھ سے 6 نہروں کی بات ہو رہی ہے، سندھ میں جو سیلاب زدگان کی فنڈ کی اگر میں بات کروں، اور یہ تو میں بات ہی نہیں کروں میرے حلقے اور شہباز شریف صاحب کا حلقہ ہے 242 میں، جہاں کہ فائی منصوبہ منظور ہوتا اس کو سرے سے انہوں نے پیسے نہیں دیے، اور ابھی جا کے پھر وہ جو مشترکہ مفادات کونسل کی میٹنگ ہے اس کے لیے ہم بار بار کریں وہ نہیں ہو رہے. اور اس کے بعد جا کے ابھی جو ایک اتھارٹی بنا دی ہے پورٹ کی، اس میں یعنی پورٹ کراچی میں ہے، سندھ میں ہے، اور پیپلز پارٹی یہ اپنے آپ کہتے ہیں احتیاطی ہے. تو اب وہ اس طرح اگر کام ہو رہے ہوں گے تو آپ مجھے بتا دیں جو بات آپ نے کی ہے. میرے خیال میں مسلم لیگ نون سنجیدہ نہیں لے رہے ہیں، اور ابھی اگر 1 منٹ میں بلاول صاحب اعلان کرے تو اگلے منٹ میں حکومت نہیں ہوگی، تو میرے خیال میں یہ سنجیدہ نہیں لے رہے، ان کو مذاق سمجھ رہے ہیں. تو رانا صاحب، یہ پیپلز پارٹی کا آج بیان یقیناً آپ کی نظر سے گزرا ہوگا. کیا واقعی آپ سمجھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون پہلے کمیٹی تو بنی تھی، اسحاق ڈار صاحب نے ملاقات بھی کی تھی، اب یہ مسائل حل کیوں نہیں ہو رہے؟ پی ٹی آئی تو چلے ان کے اپنے حد تک تحفظات ہیں، لیکن یہ تو اتحادی جماعت ہے پیپلز پارٹی، ان کے تحفظات ابھی تک آپ کی نظر میں کیوں حل نہیں ہو سکے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، سب سے پہلے تو بالکل پیپلز پارٹی کی سپورٹ کے بغیر ہم فائنانس بل بھی نہیں پاس کر سکتے، اور ان کی سپورٹ جو ہے وہ حکومت کی سسٹینیبلٹی کے لیے بہت ضروری ہے. اور ہم پیپلز پارٹی کو ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ایک اچھی جماعت ہے جو ملک کے مشکل وقت میں اکٹھے ہو کے ملک کو مسائل سے نکالنے میں جو ہے وہ ہماری مدد کری. ان سے بالکل ہمارا ایک 25 نکات کا معاہدہ تھا، اور اس کے مطابق ہم معاملات کو آگے لے کے جا رہے ہیں، اور یہ ورک ان پروگریس. دیکھیں، وقت کے ساتھ ساتھ کوئی نہ کوئی ایشوز نکل آتے ہیں، ہماری کوشش ہوتی ہے ان کو بر وقت جو ہے وہ حل کر دیا جائے، اور ہم ان کے ساتھ انگیجڈ ہیں، اور بالکل ہم ان کو سیریسلی لیتے ہیں، اور ان کی ہر جو کنسرن ہے اس کو بھی ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں جلد کیٹر کرنا ہے. تو اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ ہماری قیادت ان کے ساتھ انگیجڈ ہے، اور ہم اس امید پہ ہیں کہ ہم اپنے ایشوز کو ریزالو کریں. ٹھیک ہے. تو قادر مندوکھیل صاحب، یہ جو ڈار صاحب کی کمیٹی تھی، ہم نے دیکھا کہ ملاقاتیں بھی انہوں نے کی تھیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی تک مطلب اس طرح جیسے آپ نے کہا کہ شاید نون لیگ سنجیدہ نہیں لے رہی، تو اس کمیٹی کا بھی کوئی نتیجہ ابھی تک نہیں نکل سکا؟ دوسرا، یہ جو آپ حکومت سے علیحدگی کا اندیا دے رہے ہیں، یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک سیاسی بیان ہے، یا کوئی پیپلز پارٹی واقعی اس پر غور کر رہی ہے کہ اگر یہی صورتحال رہی تو آنے والے دنوں میں آپ یہ آخری آپشن بھی استعمال کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، جس طرح اسحاق ڈار صاحب پیاری پیاری میٹھی میٹھی باتیں کرتا ہے، اس طرح میرے بھائی رانا احسان صاحب بھی اس طرح میٹھی میٹھی باتیں کر رہے ہیں.
لیکن اب کیا ہے کہ پرانے جو مسائل تھے ان کے اوپر کمیٹی ابھی کسی نتیجے پہ نہیں پہنچی تو نئے مسائل پیدا کر دیے. تو یہ آخر اگر اس طرح نظر انداز کریں گے تو آپ مجھے بتاؤ کہ آپ پیپلز پارٹی کی جگہ ہوتے تو کیا کرتے؟ کوئی ہم غلام تو نہیں ہے، نہ کوئی ہم پابند ہے کہ ان کا ہم نے ساتھ دینا ہے چاہے جو مرضی زیادتی کرے. ابھی ہمارے صوبے کے اندر پورٹ کا یہ دونوں صوبے یعنی جہاں پورٹ ہے دونوں صوبوں میں ہماری حکومت ہے، اور وہاں اگر پیپلز پارٹی یا صوبائی حکومتوں کو اعتماد میں نہیں لیں گے اور اتھارٹی اور محکمے اور یہ ساری چیز بنائیں گے، باقی تفصیل تو آپ کو میں نے بتا دی ہے، تو آپ مجھے بتاؤ پیپلز پارٹی کے پاس کیا چل رہا ہے؟ مجھے لگ رہا ہے کہ یہ پنجاب میں سیٹ ہو گئے اور ان کو شاید اب پیپلز پارٹی کی ضرورت نہیں ہے اور یہ خود وفاق سے جان چھڑانا چاہتے ہیں، میں تو یہی سمجھاؤں. اچھا نہیں سر، وفاق سے جان چھڑانے کا مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت چاہ رہی ہے کہ وفاقی حکومت چلی جائے ان کے ہاتھ سے؟ دیکھو ان کی جو حالات ہے حرکات ہے ان سے تو یہی لگ رہا ہے نا کہ وہ وفاق سے جان چھوڑانا چاہ رہے ہیں. آپ مجھے بتا دو جب ان خود رانا صاحب مان رہے ہیں، ان کی پارٹی مان رہی ہے کہ یہ ہماری ووٹوں کے اوپر کھڑی ہے حکومت، تو پھر کیوں اس طرح زیادتی کر رہی ہے؟ تو بچے کو بھی سمجھ میں آنے والی باتیں ہیں کہ یہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے. لیکن اگر یہ کر رہا ہے اس طرح تو اس کا مطلب تو یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ چلو ٹھیک ہے، اگر ہمارے پاس وفاق نہیں رہے تو کوئی بات نہیں ہے، پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ تو ہے ہمارے پاس. تو رانا صاحب یہ جو اتھارٹی کے حوالے سے فیصلہ حال ہی میں جو آج ہی سامنے آیا ہے، ہم نے دیکھا مختلف رپورٹس بھی آج سامنے آئی ہیں، یہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی جو مندوخیل صاحب ذکر بھی کر رہے ہیں کہ بلوچستان اور سندھ میں ان کی حکومت ہے، ان کو اعتماد میں نہیں لیا گیا، دوسرا یہ جو ان کا بیان ہے کہ اگر وہ حکومت سے الگ ہو جائیں تو آپ کی وفاقی حکومت ختم ہو جائے گی، یہ آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی صورتحال واقعی اس طرف جا سکتی ہے؟ لیکن بالکل اگر پیپلز پارٹی جو ہے وہ سپورٹ نہیں کرے گی تو ہمارے پاس تو سمپل میجورٹی نہیں موجود ہے وفاق میں، اور حکومت جو ہے وہ نہیں چل پائے گی، اس میں تو حقیقت ہے. لیکن جس طرح میں نے کہا کہ ہم اتھارٹی کا معاملہ ہو یا اور دیگر معاملے ہو، CCI اجلاس بلانے کا معاملہ ہو، ہم پیپلز پارٹی کے ساتھ انگیج ہیں. دیکھیں کچھ ان کی پنجاب میں ڈیمانڈ ہے، اس کے اندر بھی ہمیں جو ہے وہ پنجاب کی حکومت کو انوالو کرنا ہوگا بات چیت میں. تو ہم ہر لحاظ سے پیپلز پارٹی کے ساتھ انگیجمنٹ کرنے کے لیے تیار بھی ہیں، کر بھی رہے ہیں، اور جو ممکنہ طور پہ ہم چیزیں کر سکتے ہیں وہ ہم کرتے بھی ہیں. لیکن کچھ چیزیں اس پہ تاخیر بھی ہوتی ہے، کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کیونکہ یہ کولیشن ہے، چلتے جب چیزیں آگے بڑھتی ہیں تو مختلف قسم کے ایشوز نکلتے ہیں، تو وہ ایشوز ہمیں ساتھ ساتھ ریزالو کرتے ہیں. لیکن کیا وہ نوبت آ گئی ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ سپورٹ اپنی لے لے گی؟ میں نہیں سمجھتا. میں سمجھتا ہوں کہ جو لیڈرشپ ہے دونوں جماعتوں کی وہ سمجھتی ہے کہ ملک کے مفاد کے لیے یہ اتفاق جو ہے وہ ضروری ہے، اور ہمیں ملک کو ایک اور پولیٹیکل کرائسس میں جو ہے وہ نہیں دکھے گا. تو جہاں یہ کنسرن اٹھتے ہیں وہاں ڈیفینیٹلی مختلف جو ٹیئرز کے لیڈر ہیں وہ آوازیں بلند کرتے ہیں، وہ اپنی فرسٹریشن بیان کرتے ہیں. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جو اتحاد ہے، جو کولیشن ہے، جو سپورٹ ہے وہ ختم ہونے جا رہی ہے. لیکن میں اس چیز کا اعتراف کروں گا کہ ہمیں اپنے جو ایشوز ہیں جو اٹھتے ہیں اور جو کنسرنز ہیں پیپلز پارٹی کی، ان کو ہم سیریسلی لے بھی رہے ہیں، اور ہم ان کے ساتھ انگیج کر کے ان کے کسی نہ کسی نتیجے پہ پہنچ جائیں گے. نہیں لیکن رانا صاحب پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب کے اندر کیا چاہ رہی ہے؟ ان کے کیا مطالبات ہیں؟ لیکن یہ میرے پاس تو ایگزیکٹ مطالبات تو نہیں ہے، لیکن وہاں سے پنجاب کے حوالے سے بہت سارے کنسرنز اٹھتے ہیں. گورنر صاحب کے بیان بھی مختلف معاملات کے اوپر آتے رہتے ہیں، چاہے وہ کوئی بیوروکریٹک ٹرانسفرز ہوں کچھ علاقوں کی، یا پھر کچھ تکرریاں ہوں، یا اور دیگر معاملات جو گورنمنٹ کے ڈے ٹو ڈے میٹرز ہوتے ہیں، اس کے اندر وہ چاہتے ہیں کہ ایک ان کو اسٹیک ملے. تو اس چیز کے اوپر دیکھیں ہماری قیادت ایک دوسرے سے انگیجڈ ہے، اور میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ آنے والے چند دنوں میں یہ میٹرز بھی ریزالو ہو جائیں گے. تو قادر مندوخیل صاحب، سر ابھی ہم نے ایک بیان یہ بھی دیکھا تھا کہ شاید بلاول صاحب جو ہیں وہ وزیر اعظم بن جائیں تو پھر مسائل حل ہوں گے. کیا پاکستان پیپلز پارٹی جیسے پہلے بیان آیا تھا کہ انہوں نے PTI کے ساتھ مل کر حکومت ان کو بنانے کی پیشکش کی تھی، کیا آنے والے دنوں میں کوئی صورتحال اس طرف بھی جا سکتی ہے؟ کوئی پاکستان پیپلز پارٹی ان ہاؤس تبدیلی بھی دیکھ رہی ہے؟ اسی وجہ سے یہ بیانات آ رہے ہیں کہ بلاول صاحب ہی وزیر اعظم بنیں تو مسائل حل ہوں گے. یقیناً اگر یہی حال ہوا تو یقیناً پیپلز پارٹی کسی اور طرف دیکھے گی. آپ دیکھ رہے رانا صاحب وہ ساری باتیں میرے بھائی ہے مان بھی رہے، ان کو پتہ بھی ہے کہ ہمارے بغیر وہ نہیں چل سکتے، مگر اس کے بعد
जब पहले कमेटी बैठी है वो मसाइल अभी तक पेंडिंग है और नए मसाइल जो है ना वो जन्म ले रहे हैं, तो इसका मतलब तो मैं यही लूँ कि मुस्लिम लीग नून हमसे जान छुड़ाना चाहते हैं। अब वरना क्या हो जाए, आप खुद समझ लो कि जब हमारे कोई मुतालबात नाजायज है तो भी बताया जाए कि आपकी मुतालबात नाजायज है, नहीं माना जा सकता है। वो भी नहीं कह रहे हैं, ये भी कहता है कि हमें हमारे सपोर्ट के बगैर वो चल नहीं सकते। तो उसका फिर आखिरी मतलब तो मैं यही समझूंगा कि मुस्लिम लीग नून जो है ना वो हमसे बेजार है और वो जान छुड़ाना चाह रहे हैं। और यकीनन अगर यही सूरत-ए-हाल होगा तो पीपल्स पार्टी या तो किसी और पार्टी की तरफ जो है ना वो देखेगी, और अगर ऐसा नहीं हुआ तो यकीनन फिर असम्बली टूट जाएगी। जब हुकूमत टूटेगी तो असम्बली टूट जाएगी, यकीनन फिर हुकूमत तो नहीं चल सकेगी, क्योंकि पीटीआई और नून लीग तो आपस में चल नहीं सकेंगे। अकेले नून लीग हुकूमत बना नहीं सकती है। तो उसके बाद तो फिर यही होगा कि ऑटोमेटिकली असम्बली, कौमी असम्बली टूटेगी और बाकी चारों असम्बली चलती रहेगी और कौमी असम्बली का है मुमकिनात है कि दोबारा इलेक्शन हो। ठीक है, लेकिन कादिर मंदुकिल साहब, आपको पंजाब के अंदर जो आपके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, आप समझते हैं कि वहाँ पे स्पेस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मरियम साहिबा की तरफ से नहीं दिया जा रहा, या वज़ीर आज़म साहब के साथ आपके कोई गिले शिकवे हैं? नहीं, हमारे वज़ीर आज़म साहब के साथ नहीं है, हमारी पंजाब हुकूमत की और पंजाब हुकूमत की जो वज़ीर इत्तलात है, अभी चंद दिन पहले भी बिलावल साहब ने जो बात की थी वो जो है कि उसके ऊपर बरस पड़ी। उससे पहले हमारे गवर्नर ने जो बात की है उसके ऊपर वो बरस पड़ी है। तो वो तो ऐसे ही लग रहा है कि वो मुस्लिम लीग नून की जो है ना वो वज़ीर इत्तलात नहीं है, बल्कि पीटीआई की है कि वो ताक में बैठी रहती है कि किसी तरीके से जो है ना वो उनके खिलाफ बात करे। बिलावल साहब या गवर्नर पंजाब का, कौन से गवर्नर पंजाब ने गलत बात की, बिलावल साहब ने कौन सी गलत बात की? अगर आप अपनी तर्जमानों के जरिए बिलावल साहब की बात को इस तरह सख्त जवाब देंगे तो फिर हमें भी फिर पार्टी फ्री हैंड दे देगी, फिर हम भी शुरू हो जाएंगे। यकीनन कोई ऐसा तो नहीं आता कि हम वो गुलाम तो नहीं है। और मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, मुझे ऐसा लग रहा है कि मुस्लिम लीग नून हमसे जान छुड़ाना चाह रही है, क्योंकि सबसे बड़ा सूबा जान छुड़ाना चाहती है। राणा साहब ये बताइएगा कि अब आपने आज भी कुछ खबरें देखी होंगी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अलावा अगर हम पीटीआई की बात करें तो उनका पहले मुतालबा था कि जो हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी बनी है सियासतदानों के साथ बैठ के मसाइल हल किए जाएंगे, लेकिन अब वो ये मुतालबा कर रहे हैं कि इन मुज़ाकरात में इस्टेब्लिशमेंट को भी शामिल किया जाए। ये पीटीआई के बयानात में तजाद या तब्दीली की वजह आपको क्या समझ आ रही है? देखिए, तभी तो हम इनको कहते हैं कि आपने हर थोड़ी देर बाद यू टर्न तो लेना होता है, और इनकी जो तारीख है उसके अंदर यही साबित हुआ है कि जब भी मुज़ाकरात हुए तो ना ये सिर्फ गोल पोस्ट को तब्दील करते रहते हैं, बल्कि ये अगर किसी बात पे मान भी जाएं तो उससे फिर थोड़े अरसे बाद मुकर जाते हैं। तो हम इनको यही कह रहे हैं कि आप तहरीरी तौर पे लिख के दें आप क्या चाहते हैं। अब ये जो नई डिमांड इन्होंने की है, बड़ी अजीब सी डिमांड है। अब अभी इनको एक दफ़ा नहीं 200 दफ़ा कह चुकी है एस्टेब्लिशमेंट कि हम आपसे बात सियासी मामलात पे कोई बातचीत नहीं करना चाहते, और ये आइन का के अंदर कहीं दर्ज भी नहीं है कि हमने आपसे इंगेज करना है। तो फिर अब इस तरह की बात करने का तो मतलब जो है वो क्या अब किया जाए कि ये चाहते ही नहीं है मुज़ाकरात हों या ये सीरियस नहीं है। हमने तो पहले दिन से एक ही बात की थी कि जो आपने आपकी डिमांड्स हैं, चार्टर ऑफ डिमांड्स हैं, आप उसको तहरीर करके लिख दें ताकि हम उनके ऊपर काम और बातचीत शुरू करें। अगर आप ये समझते हैं कि आप अंदर खाते कोई और बात करेंगे और बाहर अपने वोटर सपोर्टर्स को कोई और कहानी सुनाएंगे तो फिर ये तो नहीं हो सकता ना। तो तब आप इसको तहरीरी तौर पे इन चीज़ों को लिख के दे दें। अब ये डिमांड मेरा नहीं ख्याल बिल्कुल भी इसको ये एक जमहूरी अमल है, पार्लियामेंट के अंदर कमेटी है, स्पीकर साहब इसको लीड कर रहे हैं, दीगर जमातें इसमें शामिल हैं। तो अब ये कहना कि आप इसमें एस्टैब्लिशमेंट को भी बिठा दें या आर्मी के ऑफिसर्स भी बिठा दें, ये तो एक नॉन स्टार्टर है। तो मैं समझता हूँ कि ये जो है पीटीआई की नीयत और उनके जो अंदर जो चीज़ छुपी हुई है वो उसको बाहर ला। ठीक है, मंदुकिल साहब, सर आप इस पे कमेंट कीजिएगा कि ये पीटीआई का मुतालबा आप समझते हैं कि इस पर अमल दरामद हो सकता है, आगे चल के कोई इस पर बात हो सकती है या नहीं? देखिए, पीटीआई का तो पहले दिन से मुतालबा है कि हुकूमत को और इत्यादियों को तो वो चोर डाकू कहते थे, और अब जाके जब ये मजबूर हो गए तब भी ये एस्टेब्लिशमेंट की हिदायत भी हुआ है। क्योंकि मेरे साथ एक शो में इनका मरकजी एडिशनल जनरल सेक्रेटरी फिरदौस शमीम नकवी साहब ये कह चुका है, बल्कि मुख्तलिफ चैनलों में तो यहाँ तक कह चुका है कि हमें जर्नलों ने बोला है कि हम आपसे मुज़ाकरात नहीं करेंगे, आप हुकूमत से करें। तो ये तो मुतालबा उनका बिल्कुल गलत है और गैर सियासी है। लेकिन दूसरी तरफ मैं ये देख रहा हूँ कि पीटीआई ये समझ रही है कि अगर मुस्लिम लीग नून अपने सबसे बड़ी एहतियाती के साथ ये बेवफाई कर रही है तो हमारे साथ क्या वफा करेंगे, तो वो एतबार नहीं कर रहे हैं, मुझे लग रहा है इनके बयान से, इनके ये जो नया मुतालबा आने की बात।
चलें, ठीक है कादिर मंदुखिल साहब, राना ऐसा बहुत शुक्रिया सर आप लोगों का, आपने वक्त निकाला। नाज़रीन, गुफ्तगू आपने सुनी, हम यहाँ पर एक शॉर्ट ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद हम जो ख़ास तौर पर मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से एक अहम इशू है उस पर गुफ्तगू करते हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। नाज़रीन, मुल्क में जो सियासी सूरत हाल है उस हवाले से गुफ्तगू आपने सुनी। अब जो मौसमियाती तब्दीलियों के असरात हैं जिससे ना सिर्फ बाकी ममालिक, उसमें पाकिस्तान भी शामिल है, जो बुरी तरह मुतासिर भी होता रहा है और उस पर कई माजी में फ़ैसले भी होते रहे, लेकिन अभी भी क्लाइमेट चेंज के हवाले से कई चैलेंजेस पाकिस्तान को भी दरपेश हैं। हम इसी इशू पर बात करेंगे। आफिया सलाम साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। आफिया साहिबा, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। सबसे पहले तो अब क्लाइमेट चेंज एक वसी सब्जेक्ट है, इस पर बात भी होती रही है। अभी अगर आप देखें तो डॉन मीडिया ग्रुप की जानिब से भी आगाही मुहिम भी शुरू की गई है। सबसे पहले तो इस पे कमेंट कीजिएगा कि ये डॉन मीडिया ग्रुप की जानिब से जो आगाही मुहिम है, इसको कितना आप अहम समझती हैं इस वक्त के लोगों में आगाही ये फैलाई जाए कि वो कैसे मौसमियाती तब्दीलियों के असरात से निपटें? देखिए, आगाही की तो कोई हद है नहीं। हमारे यहाँ वैसे भी इसके जो हमारे लोग हैं उनमें मुख्तलिफ शोबों में मुख्तलिफ सतह पे आगाही फैलाने की ज़रूरत है। आपको हुकूमत के जो अहलकार हैं उनमें भी आगाही की ज़रूरत है, क्योंकि वहाँ पे भी सबको नहीं पता। इसी तरह से आपकी तदरीसी शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं, उनके लिए बहुत ज़रूरी है कि उन तक आगाही पहुँचाएँ, क्योंकि उनके ज़रिए आपकी अगली नस्ल आगाह होगी। और इसी तरह से ज़रूरी नहीं है कि जो लोग इससे मुतासिर हो रहे हैं वो क्लाइमेट चेंज के लफ्ज़ से वाकिफ़ हों या क्लाइमेट चेंज के इस्तिलाहात से वाकिफ़ हों, लेकिन आगाही उनके लिए भी ज़रूरी है कि किस तरह से ये जो असरात हैं उनकी ज़िंदगी के ऊपर मुरतब होंगे और उनको किस तरह से अपनी तैयारी करनी है। तो डॉन मीडिया ग्रुप को मैं इस कोशिश के तो बिल्कुल सराहती हूँ कि उन्होंने बाकायदा इसको एक मीडिया कैंपेन के तौर पे वो लेके चल रहे हैं, क्योंकि ये वक्त की ज़रूरत है। ठीक है, लेकिन आपकी नज़र में जो अर्जेंट इन्वायरमेंटल चैलेंजेस हैं आफिया साहिबा, वो कौन से हैं, किन पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए? देखें, आप पहले तो ये बताइए कि इन्वायरमेंटल चैलेंजेस की आप बात करना चाह रहे हैं कि क्लाइमेट चेंज के चैलेंजेस की बात कर रहे हैं, क्योंकि ये दोनों मुख्तलिफ चीज़ें हैं। नहीं, वो तो देखें इसी में किसी हद तक अगर आप देखें तो वो भी इन्हीं में आ जाते हैं। लाहौर की सूरत हाल देखें, लाहौर पे डिस्कशन हुई, उसी वजह से है। इन्वायरमेंटल चैलेंजेस तो हमारे अपने इर्द गिर्द जो हमें नज़र आ रहे हैं वो हमारे क्या धरा है। हम अगर गंदगी फैला रहे हैं तो वो भी एक इन्वायरमेंटल चैलेंज है, उसकी वजह से हेल्थ चैलेंजेस आते हैं, दरपेश होते हैं। फिर जिस तरह का हम मटेरियल इस्तेमाल करते हैं अपने गुंजान आबाद इलाके बसाने के लिए, शहर बसाने के लिए, उससे जो कुर्राए अर्ज़ का टेम्परेचर बढ़ रहा है, जो क्लाइमेट चेंज की वजह बढ़ रहा है, उसके ऊपर जब आप इस तरह का मटेरियल इस्तेमाल करेंगे जिसमें जो कि गरमाइश को अपने अंदर जज्ब करता है और उसको बहुत मतलब वो बहुत आहिस्तगी के साथ उसे रिलीज़ करता है, तो वो फिर एक तरह से डबल जेपडी हो जाती है हमारे लिए। तो हमें बहुत चीज़ें समझने की ज़रूरत है। फिर हमारे यहाँ ग्रीन कवर की कमी है और उससे निपटने के लिए उसका एक हल ये नहीं है कि आप हर जगह जहाँ भी जी चाहे दरख्त लगा दें, नहीं, उसके लिए बाकायदा कौन सा दरख्त कहाँ लगना है इसके एक प्लान के तहत लगाने की ज़रूरत है। तो ये इन्वायरमेंटल चैलेंजेस है हमारे। क्लाइमेट चेंज का चैलेंज ये है कि हमें गर्माइश बढ़ रही है, उसी वजह से हमारे ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं, उसकी वजह से वहाँ फ्लड्स आते हैं, हमारे यहाँ मानसून का पैटर्न चेंज हो रहा है और सी लेवल राइज के जो प्रेडिक्शंस हैं वो भी खासे ख़तरनाक हैं। तो वो तो क्लियर क्लाइमेट चेंज की चैलेंजेस हैं, लेकिन जो माहौलियाती अबतरी के चैलेंजेस हैं वो उसको हम रोक सकते हैं अपने इक़दामात के ज़रिए। बिल्कुल रोक सकते हैं। ये इश्यूज़ पार्लियामेंट के अंदर भी डिस्कशन हुई है, आफिया साहिबा आपके इल्म में होगा, और इस हवाले से फ़ैसले भी हुए हैं। आपकी नज़र में फ़ैसलों पर अमल दरामद ना होने की वजह से चैलेंजेस बढ़े हैं या नहीं? फ़ैसलों पर अमल दरामद भी हो रहा है लेकिन सूरत हाल जो है वो गंभीर है, इस वजह से भी मसाइल पेश आ रहे हैं। देखिए, पार्लियामेंट के अंदर जो आप फैसलों की बात करते हैं तो एक तो ये अच्छी बात है कि पार्लियामेंटेरियंस तक भी आगाही पहुंची है। अब वहाँ पे अगर कोई पॉलिसी बनती है या एक्ट बनता है तो उसके पीछे वसाइल चाहिए होते हैं उसके निफाज के लिए। और जहाँ तक क्लाइमेट चेंज की तबाहकारियाँ हैं उसके सिलसिले में पाकिस्तान ने आलमी सतह पे कई मरतबा ये पावर कराया है, और सिर्फ पाकिस्तान के हवाले से नहीं, क्योंकि वहाँ पर कोई एक मुल्क नहीं होता, वहाँ पे आपके एक ग्रुप का हिस्सा होते हैं,
لیکن تقریباً وہ تمام ممالک جن گروپس کے اندر پاکستان شامل ہے وہ یکساں یا کچھ کم یا کچھ زیادہ ان کے اوپر اثرات ہیں. تو اس کے لیے جو مالی وسائل چاہیے اور جو تکنیکی صلاحیت چاہیے وہ دنیا کے ان ممالک کی طرف سے چاہیے جن کے پاس وہ ہیں وسائل. اور اس لیے بھی کیونکہ ان کی وجہ سے کلائمیٹ چینج ہو رہا ہے. جو آپ کو گلوبل نارتھ اور گلوبل ساؤتھ میں اب دنیا کلائمیٹ چینج کی جو مکالمہ ہے اس میں بٹی بھی مل رہی ہے، وہ اس وجہ سے کہ ایک واضح اکثریت نے اب یہ اس کو تسلیم کر لیا ہے کہ وہ کچھ ممالک ہیں جن کی وجہ سے کلائمیٹ چینج ہو رہا ہے، اور اس کے اثرات کچھ اور طرح کے ممالک ہیں جن کے اوپر مرتب ہو رہے ہیں. تو جب تک وہاں سے کچھ وسائل نہیں ملیں گے، کیونکہ یہ تو آپ کے تمام ترقی پذیر ممالک ہیں یا بالکل ہی غیر ترقی یافتہ ممالک ہیں، افریقہ کے کئی ممالک اس میں شامل ہیں، تو ان کے پاس وہ وسائل ہے ہی نہیں کہ وہ اپنے آپ کو بچانے کا بھی بندوبست کر سکیں. چاہ جائے گا کہ ہم کلائمیٹ چینج کو ختم کرنے یا اس کو کم کرنے کے لیے کوششیں کریں. چلیں ٹھیک ہے عافیہ صاحبہ، بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا. عافیہ سلام صاحبہ کی گفتگو آپ نے سنی. اب یہ جو کلائمیٹ چینج کے حوالے سے آپ ایشو دیکھیں تو اس پر جیسے ہم نے ذکر بھی کیا کہ پارلیمنٹ کے اندر بھی گفتگو ہوئی اور فیصلے بھی ہوئے، لیکن چیلنجز ابھی بھی موجود ہیں. اب دیکھیں کہ اس میں آنے والے دنوں میں پھر پالیسی کے حوالے سے یا ان تمام ایشوز پر جو باہر سے کمٹمنٹ ہوئی تھیں اس پر کس حد تک عمل درآمد ہوتا ہے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.